اکرمہ حضور پاک کسی سے بات کرتے ہیں تو وہ ذہنی سوال پوچھتے ہیں آپ کسی بات کر رہے ہیں، مجھے نظر نہیں آ رہا، فرماتے ہیں میں اس سے بات کر رہا ہوں جس کا جسم دنیا میں اور روح میں پہنچا، اس وقت وہ رشک کرتے ہیں کتنا خوش نصیب ہے دنیا میں بھی بیٹھے ہوئے اور حضور پاک کے پاس آئے۔ اس کے بعد پھر نماز کا وقت آ جاتا ہے، حکم ہوتا ہے یہ جو زہری جسم والے ہیں ذہن کے ساتھ نماز پڑھے ورنہ بلاد خراب ہو جائے گی، اور وہ جو بیمار ہوتا ہے اس کی نماز اس روحانی لطیفے کے لیے حضور پاک کے پیچھے، اور وہ نماز یہاں نہیں ہوتی ہے، وہ نماز بیت المامور میں ہوتی ہے، اس وقت تک سر ہی نہیں اٹھاتے جب تک اللہ جواب نہ دے، لو پہ دیا آدمی جب اللہ جواب دیتا تو پھر اس کو اٹھاتے ہیں، اس کو روحانی نماز بھی بولتے ہیں، بتاؤ اس کی نماز افضل ہے یا اس کی نماز، اور وہ جو روحانی نماز ہے یہ نماز بعد میں آئی، وہ نماز آدم علیہ السلام سے شروع ہے، وہ روحانی نماز جب حضور پاک شب معراج میں گئے تو سب سے پہلے بیت المقدس میں وہ نماز پڑھی، تو ولیوں نبیوں کی روح کو پڑھائی نا، تو پھر اوپر گئے تو دوسری نماز ملی نا، ولیوں نبیوں کی روح کی نماز وہ جو بیت المقدس میں پڑھائی تھی وہ بھی نا، تو اوپر عام لوگوں کے لیے جو نماز تھی وہ جو اوپر جگہ ملی تھی وہ بھی نا، آج بھی اگر کوئی اپنی روح کو اس قابل کر لے تو اس کو وہی نماز مل جاتی ہے وہ جو بیت المقدس میں پڑھائی، وہ نماز اصلی نماز ہے نا۔ اس کے بعد پھر ایک اور ہے جس میں نماز نہیں ہے، ایک مقام ایسا ہے جہاں نماز نہ پڑھنا کفر ہے، نماز نہ پڑھنا کفر ہے، ایک مقام ایسا ہے جہاں نماز پڑھنا کفر ہے، حج کیا تو اللہ سے باتیں کر رہا ہے، بڑے راز و نیاز کی باتیں ہو رہی ہیں، نیچے نماز کا وقت آ گیا، مولوی صاحب نے اعلان دی اگر تو نے وہ باتیں چھوڑ کر اللہ سے تو مولوی صاحب تجھے نماز پڑھنے شروع کر دی، تو قبول کیا نا، تو نماز بھی اسی کی ہے نا، اور جس کا تو نماز بھی اسی کی ہے، یہ ایسا مقام ہے، اور یہ باتیں ایسی ہیں جو عوام الناس کی سمجھ میں نہیں آتی، لیکن مجبوری ہے نا، مجبور نکل جاتے ہیں نا، دنیا میں جاتا ہے، ان باتوں میں زیادہ لوگوں کو اعتراض نہیں ہوتا ہے، لیکن جو ہمارے علماء ہیں وہ ہمارے پیچھے لگ جاتے ہیں، ہم کہتے ہیں کہ علماء ایک ایسا عالم ہے جس کو عالم ربانی کہتے ہیں، اس کی توہین دین اسلام کی توہین ہے، اب اس کے حرم ہے دین اسی نے پھیلا ہے، ایک عالم ہے جو عالم سو ہے، اب وہ عالم ربانی اور عالم سو میں کیا ہے، کچھ تو فرق ہوگا، وہ بھی پڑھاتا ہے وہ بھی پڑھاتا ہے، وہ بھی قرآن پڑھتا ہے وہ بھی پڑھتا ہے، وہ بھی مدرسے سے فارغ ہے وہ بھی مدرسے سے فارغ ہے، پھر سور اور ربانی نے کیا، عالم ربانی نے کیا کیا، اس نے سب سے پہلے اپنا سینہ منور کیا، جب سینہ منور کیا دل کو پاک کیا، اس کے اندر مقناطیس لگا، نور کا مقناطیس لگا، اس کے اندر نور آیا، جس طرح مقناطیس سوئیوں سے نسب رکھتا ہے چھوٹی چھوٹی سوئیوں پھینکوں وہ مقناطیس سے چمٹ جاتی ہے، جب نور آ جاتا ہے تو پھر جب وہ نماز پڑھتے ہیں اس کا نور بھی اندر، قرآن پڑھتے ہیں اس کا بھی نور اندر، اس عالم ربانی نے جب قرآن پڑھا تو وہ قرآن پھر اندر بھی آ رہا ہے، قرآن خود فرماتا ہے ہم دل ہوتا کہ میں اٹیک کرتا ہوں پاکوں کو نا، پاک قرآن اس کے اندر گیا نا، تو انعام اقبال نے فرمایا تاری نظر آتا ہے، یہ عالم ربانی ہے نا، اب پھر وہ عالم سوک ہے وہ بھی قرآن پڑھتا ہے لیکن اندر سے تو وہ پاک نہیں ہے نا، اس کا رساب اس طرح ہے کہ جس طرح دوائی کی بوتل ہاتھوں میں لے گی
वो सारा पता है दवाई का कि किस तरह लेनी है, क्या क्या फायदे हैं, उसके आंखों में उसको सारा पढ़ लिया उसने कि इसको किस तरीके से इस्तेमाल करना, लेकिन दवाई तब फायदा देगी जब मैदे में जाएगी। अगर हाथों में बोतल पकड़ी है तो क्या फायदा देगी? उसके हाथों में कुरान है, उसके दिल में नहीं उतरता ना, तो उसको क्या फायदा देगा? उसको आलमी सू कहते हैं जिसके हाथों में कुरान होता है। और यहाँ पे तीसरा आलम भी है, उसने सारा कुरान पढ़ लिया, समझ गया अब मुझे और जरूरत नहीं है, उसने बंद करके बगलों में हाँ, इससे आगे क्या है? इससे आगे कुर्सी है तो उसे आदत रहे। वो कुरान पढ़ने वाले ना, उसने पढ़ने छोड़िए ना तो सियासत में लग गया ना, वो कुर्सी ढूंढने लग गया ना, तो उसके लिए जो बोले शाह ने फरमाया ना, खा के सारा मुकर गए जिन्होंने बगल में कुरान, वो सुबह कहने लगे बेनजीर का ऑफर है, वो शाम को पैसे मिल गए, कहने लगे मैंने कब कहा था मुकर गए ना, अब जब वो तुम्हारी रूह है अब वहां नमाजें पढ़ने शुरू कर दी, मोमन की सिर्फ आवाज जाती है उस टेलीफोन के लिए, उसमें भी अगर नूर हो तो सिर्फ आवाज जाती है बैतुल मामूर में, वली जो है ना वो खुद जाते हैं रूह। तो ये अभी एक और वली है जिसको कुबरा वली बोलते हैं, आशिक बोलते हैं, उसने क्या करना होता है कि उसने एक मखलूकों में से एक दिमाग में मखलूक है जिसका नाम है अन्ना, जिससे वो वापस बन जाते हैं, वो याहू का जिक्र अन्ना को देता है, याहू के जिक्र से वो उसकी मखलूक बहुत ताकतवर हो जाती है, फिर वो सोचते हैं देखिए ऊपर क्या हो रहा है, वो मखलूक ऊपर प्रवास कर जाती है, फिर रुकते हैं नहीं रुकती, कहते हैं जो कुछ भी है बैतुल मामूस।